واحد تندرستی جان سلامتی ایمان دینی دنیاوی ہر کار مشکل آسان نیت خیر یا حضور مولا غریب نواز آپ کی بارگاہ میں یہ سب غلام حاضر ہیں حضور آپ کی بارگاہ میں یہ جنتی دروازہ آج کھلا ہے یہ جتنے عاشق اس دروازے سے گزرے حضور بنجتن پاک کے صدقے میں رحم فرمائیے آپ کا دامن پکڑ کے جنت میں جائے غریب نواز نگاہ خاص توجہ فرمائیے خواجہ مولا ان سب کی محبت کو قبول فرمائیے آپ کے ہیں غریب نواز آپ ہی کو سب کی لاج ہے خواجہ غیب سے مدد فرمائیے بگرداب بلا افتاد کشتی ضعیفانِ شکستہ رات و پشتی بحق کے خواجہ عثمان ہارونی مدد کن یا معین الدین چشتی مولا غیب سے مدد فرمائیے بسم اللہ الرحمن الرحیم حضور مولا غریب نواز کی بارگاہ میں آج 29 جماد الاخر کے موقع پہ جنتی دروازہ کھولا گیا ہے مولا غریب نواز تمام عاشقوں کو اس دروازے سے گزرنا نصیب فرمائیں جو نہیں آ سکے آئندہ سال حضور غریب نواز ان کو اپنے عرس میں بلائیں اور جنتی دروازے سے گزرنا نصیب فرمائیں حضور کرم رحم فرمائیے غریب نواز پنجے تن کے صدقے میں لاج موری رکھ لینا مولا حشر میں بھی کہہ دینا یہ غلام ہمارے ہیں مولا حشر میں بھی کہہ دینا یہ غلام ہمارے ہیں مولا سب کی حاضری کو قبول فرمائیے مولا سلامت رکھے سب لو بھائی لو میاں صاحب